शर्मिला फारूकी साहिबा, ये सवाल तो बार बार शहबाज शरीफ साहब भी पूछ रहे हैं, जो अभी बैरिस्टर दानियाल ने सामने रखे हैं कि जी क्या आप कह सकते हैं कि लाहौर को हम कराची जैसा बना देंगे, क्या आप कह सकते हैं पंजाब को हम सिंध जैसा बना देंगे? वंस एंड फॉर ऑल इसका जवाब दे ही दीजिए, इसलिए क्योंकि ये सवाल बार बार रेकरेंट सवाल बन गया। अनीका, हमने कभी भी नहीं कहा कि हम कराची को लाहौर जैसा बना देंगे या लाहौर को कराची जैसा बना देंगे, क्योंकि दोनों शहरों का मवाजना ही नहीं है। मैं इस वक्त लाहौर में मौजूद हूं और आज मैं NA 127 की हल्के में मरियम कॉलोनी में गई, जो क्रिश्चियंस का इलाका है, और वहां पर जो उनकी डिमांड थी वो यही थी कि हमें साफ पीने का पानी चाहिए, जो उनको आज तक मुयस्सर नहीं है। और उनकी ये डिमांड थी कि उनको अपना एक कब्रिस्तान चाहिए, जिसके लिए वो 30 साल से जद्दोजहद करें। 30 साल से 30 इयर्स। एक इंसान डिग्निटी के साथ रहता है, और उसके लिए जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? अच्छी नौकरी चाहिए, साफ पीने का पानी चाहिए, सेहत की सहूलियात चाहिए। उनके पास पीने का पानी नहीं है। ये अक्सर हमारे बारे में कहा जाता था कि जी कराची में देखें पीने का पानी नहीं मिलता। मैं तो आज हैरान थी कि ये गढ़ है PMLN का, और पिछली दफा तो यहाँ से शाइस्ता परवेज मलिक MNA थी, तो मैं तो हैरान हूं कि यहाँ पीने का पानी नहीं मुयस्सर। 30 साल से वो बेचारे जद्दोजहद कर रहे हैं अपने कब्रिस्तान के लिए। सो ये वो इश्यूज हैं जो कोई हाईलाइट नहीं कर रहा है। और यहाँ पर जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आए हैं तो उनको बड़ा वालिहाना सपोर्ट मिला है। यहाँ की क्रिश्चियन कम्युनिटी, यहाँ के लोग, यहाँ की औरतें, यहाँ के बूढ़े, यहाँ के उलमाए कराम, ये सारे बिलावल भुट्टो जरदारी को सपोर्ट देने के लिए तैयार हैं। दे वांट अ चेंज। वो चाहते हैं। NA 127 में शर्मिला साहिबा, आप NA 127 का रिजल्ट क्या देख रही हैं फिर? क्योंकि आपको पता है कि लफ्जी गोलाबारी भी हुई है। अता तारर साहब ने भी काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर पर्सनल अटैक्स भी किए हैं। सो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट आउट ऑफ NA 127? अता तारर की एक वीडियो सामने आई है जिसके अंदर उनके ऑफिस के अंदर 5-5 हजार की गड्डियों के नोट पड़े हुए हैं और वो वोट खरीद रहे हैं। और उसके बाद उस वीडियो के आने के बाद जिस तरीके से बुरी तरीके से वो एक्सपोज हुए हैं, उनसे रहा नहीं गया। और फिर जो हुल्लड़बाजी शुरू हुई है, जो गुंडागर्दी शुरू हुई है कि हमारे कैंडिडेट के दफ्तर में 250-300 लोगों को लेके वो घुस गए, वहां पर तूफाने बदतमीजी की, वहां हमारे 3 बंदे उठा के ले गए। मतलब ये खुलेआम अगवाकारी है। मेन लाहौर के अंदर एक सियासी दफ्तर के अंदर आप कैंडिडेट खुद घुस जाता है। इतना बुखलावट का शिकार है कि कैंडिडेट से रहा नहीं गया, खुद घुस गया अपने बंदे लेके, और वहां से 3 बेचारे मासूम लोगों को, कारकुनों को उठा के ले गए। मतलब इस किस्म की गुंडागर्दी तो मैंने आज तक कहीं नहीं देखी है। दानियाल चौधरी साहब, उसका नोटिस लिया है हमने, तो हर जगह लिखा है हमने, तो दरखास्त DIG के पास भी दी है। ये क्या है? ये इनको अपनी शिकस्त सामने बिल्कुल नजर आ रही है, इसलिए तो ये हरकतें हैं। और ये बात करते हैं कि जनाब हमने लाहौर को न जाने क्या कर दे। मैं तो वहां उस हल्के की सड़कें और वहां गंदगी देख के परेशान हो गई कि हमें। चले, मैं इसका जरा जवाब दूंगी बैरिस्टर दानियाल से। तैमूर झगड़ा साहब की तरफ फिर मैंने जाना। बैरिस्टर दानियाल, ये NA 127 अता तारर साहब वी नो कि पिछली गवर्नमेंट के अंदर भी कितने इंपॉर्टेंट थे, बड़े करीब भी हैं ऑब्वियसली लीडरशिप के, PMLN लीडरशिप के। उसके बाद इस तरह का काम करना जिससे PMLN को सुबकी उठानी पड़े, उनको जेब नहीं देता। वैसे व्हाई गो टू दैट एक्सटेंट? क्या काम करना? मतलब आपको पता है इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने भी इसके ऊपर, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान हैज टेकन नोटिस के जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के NA 127 के अंदर जो ऑफिस है उसके ऊपर अटैक किया। उसके बाद फिर वो पैसे बटने की, उसके ऊपर भी ECP ने नोटिस ले लिया। अब ढकी छुपी बात नहीं, उन्होंने ये नोटिस लिया है कि पीपल्स पार्टी वाले किस तरह पैसे बांट रहे हैं, किस तरह पैसे दे के वोटें खरीद रहे हैं, किस तरह क्रिश्चियंस की वोटें देख के उनके ऊपर हलफ ले रहे हैं। हमारा मुस्लिम लीग नून का जिसको पता है, उनको पता है पैसे लगाने वाली जमात इतनी है कोई नहीं हम हाल, ठीक है, जो हमें जानता है थोड़ा बहुत भी। और ये हमारा तो ना काम है, ना हमारा वतीरा, ना अता मेरा भाई है, मेरा दोस्त है, ना वो ये काम कर सकता है। जिनका काम है उन्हीं को समझे। ये कर रहे थे, पकड़े गए, तब उल्टा चोर, क्या कहते हैं, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। तो ये पकड़े गए चोरी करते हैं तो उन्हें छोड़ डाल दिए। और भी सारे चोर हैं। मजीद मिला है और यासीन शरीफ की किताबें मिली हैं, वहां से नोट्स तो नहीं पकड़े गए। वहां से सब कुछ निकाला है, सारा सबूत सारा निकाल के दिया है कि किस तरह हलफ ले रहे थे, किस तरह उनके कार्ड्स के ऊपर वो इल्जाम तो शर्मिला साहिबा वो ये लगाया गया ना कि कुरान पाक के ऊपर हलफ लिया जा रहा था।
دیکھیے جی بات یہ ہے کہ ہم حلف تو نہیں کیا مطلب میں آپ کو نہیں کہہ رہی، یہ آج کی بات ہو رہی ہے، یہ بات تو ہمارے گروپس میں پرسنل گروپس میں روز چلتے چلتے یہاں تک پہنچی ہے کہ سارے روز چلتے چلتے یہ روز کوئی نہ کوئی ویڈیو آتی تھی، روز کوئی نہ کوئی بندہ آتا تھا ادھر جا کے جو آ رہا تھا. یہ بات آج یہ بات نہیں تھی. ایک منٹ کس چیز میں کوئی برائی نہیں ہے شرمیلا صاحبہ؟ جھگڑا صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں، کس چیز میں کوئی برائی نہیں ہے شرمیلا صاحبہ؟ جلسے جلوسوں میں بھی کہتے ہیں کہ جی جناب وعدہ کرو کہ الیکشن والے دن باہر آؤ گے اور تیر کو ووٹ دو گے، تو ہر سیاسی لیڈر کہتا ہے. سو بیسیکلی قرآن پاک پہ حلف اٹھایا جا رہا تھا، بس مجھے یہ کلیریفائی کر دیجیے. نہیں کوئی حلف نہیں لیا جا رہا تھا، کوئی پیسے نہیں دیے جا رہے تھے، وہاں پیسے تھے ہی نہیں. یہ جھوٹ ہے، دکھا دیں کہاں پر پیسے تو ان کے دفتر میں پڑے ہوئے تھے. پیسے کے عوض میں لوگوں کا ایمان اور ان کو ووٹ خریدنا یہ ان کا کام ہے. چھانگا مانگا کی سیاست انہوں نے کی ہے، پیپلز پارٹی نے نہیں کی ہے. اچھا ابھی جھگڑا صاحب، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں بی بی، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں کہ ہم اتنی بڑی ووٹیں خریدیں. آپ کی یہ آپ لوگوں کے کام ہے، اگر ہمارے پاس ہوتے ہم پتہ نہیں چاند میں بیٹھے ہوتے. بن لادن کو پیسے بھی آپ ہی کی جماعت دیتی تھی. ویسے جھگڑا صاحب اس ٹائم پر پاکستان پیپلز پارٹی ورسز یہ آپ کو بات کرتے شاید خود بھی ہنسی آ جائے گی. آپ کو ہماری جماعت لیٹ می گو ٹو جھگڑا صاحب، وہ بڑی دیر سے خاموش بیٹھے ہوئے اور دیکھ رہے ہیں. بس آپ لوگ جو ہے وہ آپس میں ڈسکشن کر رہے ہیں. جھگڑا صاحب سے بھی ذرا پوچھیں. جھگڑا صاحب، ایک تو آپ کو تو سب نے ڈسکریڈٹ ہی کر دیا، مطلب مجھے تو اس بات پہ حیرانی ہو رہی ہے کہ کہیں آپس کی لڑائی کے اندر کہ واقع تو نہیں ایسا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف چپ کر کے لگی ہوگی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس کے چکر میں اور کچھ ڈارک ہارس کے طور پر سامنے آ جائے گی؟ ایسی سچویشن تو نہیں ہونے والی؟ انیکا سمپل، میں پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے ڈسکریڈٹ کرنے کو ڈسکریڈٹ کرنا نہیں کہتا. عدالتوں کے ڈسکریڈٹ کرنے کو کہتے ہیں. پاکستان کے عوام نے کریڈٹ کیا اور پاکستان کا عوام 8 فروری کو بھی کریڈٹ کرے گی تاریخی ریگنگ کے باوجود. ڈسکریڈٹ کرنے کی جو کوشش کی گئی ہے، عمران خان کو شادی کرنے کے 7 سال ملے، گھڑی چرانے کے بجائے توشہ خانہ سے لینے کے 10 سال ملے، 14 سال ملے، اور پاکستان کی سوورنٹی ڈیفینڈ کرنے کے لیے 10 سال ملے. یہ پاکستان کے عوام دیکھ سکتے ہیں. آفیشل ایکٹ، سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کے 10 سال ملے ہیں، توشہ خانہ کے 14 سال ملے ہیں، جس طریقے سے ہوا تھا سیکشن پی پی سی کے سیکشن 496 کی خلاف ورزی کے 7 سال ملے. میں صرف یہ نہیں چاہتا جیسے بھٹو صاحب کا ٹرائل 45 سال بعد کھل رہا ہے، پتہ نہیں 45 سال بعد ہم ہوں گے یا نہیں ہوں گے. آواز اس وقت ہی اٹھانی چاہیے، پوری دنیا کو دکھائی دے رہا ہے. لیٹس ناٹ بی بلائنڈ. اچھا مجھے بتا دیں، چلے دیٹ از obviously your perspective. مجھے یہ بتا دیں، آپ تھوڑی دیر پہلے فرما رہے تھے کہ جو چھانگا مانگا والی سچویشن، اور ابھی شرمیلا صاحبہ نے بھی اس کی طرف اشارہ کر دیا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ان اینی فارم اب جو 8 فیب کے بعد جو بھی گورنمنٹ بنے گی اس کے اندر کسی صورتحال میں بھی پاکستان تحریک انصاف کسی کولیشن میں بیٹھنے کو کوئی چانسز ہے؟ ہم حکومت بنائیں گے. کولیشن میں بیٹھ کیا بات ہے. ہاں جی، پی ٹی آئی حکومت بنائے گی 8 فروری کے انتخابات کے بعد. کیا آپ مجھے یہ بتا دیں، ہم جو یہاں پہ ڈسکشن کرتے ہیں، میں خٹک صاحب کی سٹیٹمنٹ سنتا ہوں، پی ٹی آئی والے میرے پاس آ جائیں گے. مجھے حیرت ہے میڈیا اس کو کرٹیسائز کیوں نہیں کرتی. کب تک آپ لوگ بھی لوٹوں کی سیاست کو جو ہے وہ پروموٹ کریں گے؟ ہم لوگ تو سب کو چانس دے رہے ہیں. جھگڑا صاحب ہم پہ سارا برستے ہیں، ساری جماعتیں برستی ہیں، آپ بھی برس لیں، لیکن ہم تو سب کو چانس دے رہے ہیں. آپ بھی ہیں، شرمیلا صاحبہ بھی ہیں، دانیال صاحب بھی ہیں، سب کو چانس دے رہے ہیں. مطلب یہ تو وہی بات ہوئی نا، میں آپ کی بات تو نہیں کر رہا. آپ کے میرے خیال میں 4 کالیگز ہیں میڈیا انڈسٹری میں جنہوں نے ان لوگوں کے انٹرویو لیے جو کہ 20-20, 30-30 دن، 60-60 دن غائب تھے. واپس آ کے وہ جو ہے وہ ان کی پولیٹیکل افیلیشنز چینج ہو گئی. مجھے تو چھوڑیں، آپ اس کو اپروو کرتی ہیں، اور اگر نہیں کرتی تو پھر جو اس ٹائپ کی میڈیا رپورٹنگ ہے یہ ختم نہیں ہونی چاہیے. یہ دیٹ از اے کوسچن فار میڈیا ایتھکس obviously. لیکن آپ نے بھی ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے. میرے پاس 1 منٹ ہے 30 سیکنڈ. شرمیلا صاحبہ، پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ وہ حکومت بنائیں گے، آپ لوگ آپس میں لڑتے رہ جائیں گے. ڈو یو بلیو دس؟ پی ٹی آئی از ناٹ ایون ان دا ریس. ابھی انڈیپینڈنٹس ہیں
اور انڈیپینڈنٹس ان کے اگر جیتتے ہیں وہ کس جماعت کے ساتھ جاتے ہیں یہ آگے دیکھنے والی بات ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ ان کے بہت سارے انڈیپینڈنٹس اگر جیتتے بھی ہیں تو وہ یا تو پی ایم ایل این کے ساتھ جائیں گے یا پیپلز پارٹی کے ساتھ جائیں گے یا کسی اور جماعت کے ساتھ چانگا ریپیٹ تو نہیں ہوگا اس بات سے؟ دیکھیں جی اگر کوئی پیسے کے عوض اپنا ایمان بیچنا چاہتا ہے تو پھر آپ اس کو روک نہیں سکتے. لیکن موسٹلی ہر الیکشن میں انڈیپینڈنٹس ہوتے ہیں ٹھیک اور وہ ادھر جا سکتے ہیں. جماعت کے ساتھ جاتے ہیں. میرے پاس 20 سیکنڈز رہ گئے. بیرسٹر دانیال آپ بلیو کرتے ہیں کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی لڑتی رہ جائے گی اور پاکستان تحریک انصاف حکومت بنا جائے گی انڈیپینڈنس کی فارم میں؟ نہیں یہ گیم میں ہی نہیں ہے. ہم پیپلز پارٹی سے لڑ بھی نہیں رہے.